اللہ تبارک و تعالی بغیر وسیلے کے کیا کام کرتا ذرا بتاؤ سوچ سمجھ کر بتاؤ ایک کام بولو ایک کام خدا کا بتاؤ چیلنج سبحان اللہ سبحان اللہ میرا چیلنج ہے ہوا چلا رہا ہے فرشتوں کے ذریعے پانی برسا رہا ہے حضرت میکائیل علیہ السلام بارش برسانے کا کام ان کا ہے اور فرماتا ہے کہ ہم بارش برسانے والے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ تو میکائیل کے کام کو اپنا کام بتا رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ میکائیل بارش برسا رہے ہیں لیکن حقیقت میں وہ بارش برسانا میکائیل کا کس کا ہے اللہ کا ہے میکائیل کا نہیں اسی طرح غوث اعظم مدد کرتے ہیں حقیقت میں وہ مدد کرنا غوث کا خود غوث کا مدد کرنا نہیں خدا کا مدد کرنا اللہ کا اللہ تعالی میں نے کہا مولا یہ کام بغیر وسیلے کے کرنا تو کرنے پر قادر ہے لیکن جتنے کام ہمیں معلوم ہوئے اس کے سب وسیلے سے کر رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سب وسیلے سے حق حق کون سا کام اس نے بغیر انسان کے ذریعے کے کیا ہے بغیر مخلوق کے ذریعے کے کیا ذرا بتاؤ ذرا بتاؤ جنگ بدر میں صحابہ کی تعداد کم تھی 313 صحابہ ادھر 950 کافر ادھر 313 ادھر 950 ڈبل سے بھی زیادہ ٹریپل 950 ٹریپل سے بھی کچھ زیادہ 313 950 ہے نا ہاں تو اب جتنا بھی صحابہ میں ذرا پریشانی ہوئی کہ ہم چھوٹے ہیں تعداد میں کم ہیں ادھر 313 ادھر 950 ہمت تو اللہ نے فرشتوں کو بھیجا میں نے پوچھا فرشتوں کو کیوں بھیجا تو ہی پتا دے دیتا کیا بات ہے 5000 صحابہ کو بھیجتا ہے اللہ 5000 فرشتوں کو بھیجتا ہے صحابہ کو دکھائی بھی دیتے ہیں بعض فرشتے وہ جنگ کر رہے ہیں مولا تو بغیر فرشتوں کے مدد کر سکتا ہے کہ نہیں میں کر سکتا ہوں لیکن میری عادت نہیں مجھے پسند نہیں کہ صرف میں ہی نظر میں آؤں میرے بندے نظر میں نہ آئے یہ پسند نہیں ارے میرے بندوں کا نظر آنا بھی میرا ہی نظر آنا ہے میرے بندوں کے اندر جلوہ میرا ہی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا جی ہو جا کو خبر کی مٹی کو دیکھ پاتے کیا ہے وہاں مٹی ہے مٹی کیا ہے ارے تو مٹی ہے نا تو خود مٹی ہے نا خبر مٹی ہے مٹی میں کیا ہے ارے مٹی میں زندگی ہے نا مٹی میں انسانیت ہے تو مٹی ہے مٹی کے سوا کیا ہے بے وقوف تو مٹی ہے مٹی سے خدا نے تجھے پیدا کیا ہے اور وہ مٹی انسان بن کے چل رہی ہے پھر رہی ہے مٹی عالم بن کے تقریر کر رہی ہے مٹی مٹی وائز بن کے واعظ دے رہی ہے مٹی پیر بن کے تعلیم دے رہی ہے مٹی مٹی مالدار بن کے موڑ گن رہی ہے مٹی کپتان بن کے ہوائی جہاز اڑا رہی ہے مٹی کپتان بن کے دکھانی جہاز چلا رہی ہے تو عرض کر رہا تھا آپ بھول گئے کیا عرض کر رہا تھا اچھا جناب جنگ بدر کا میدان ہے جنگ اللہ بس تھا وہ 950 بہت غور سے سننا